आपने देखा जब मान बाई शहजादे सलीम से खुसरो पर हाथ उठाने का कारण पूछती हैं, तो सलीम उसे खुसरो की उसके साथ आंख मिलाकर उन्हें झूठा करार देने की हिम्मत करने वाली बात बताते हैं। बात घूम फिर कर मेहरुन्निसा का रुख ले लेती है और मान बाई गुस्से भरी निगाहों से ये इल्जाम लगाती है कि शहजादे के दिन और रात के हर पहर में बस मेहरू ही मेहरू शामिल है, और यही वजह है कि उनके पास खुसरो के लिए भी वक्त नहीं, जो उनकी अपनी औलाद है। सलीम उनके बीच के रिश्ते को नफरत और नाकाबिले बर्दाश्त का नाम देकर इस ना खत्म होने वाली बातों की जंग को बीच में ही छोड़कर अपना रुख ले लेते हैं। राजकुमारी जगत की साहिब जान उन्हें पूरी तरह जांचकर उन्हें मुकम्मल आराम करने की हिदायत देती हैं। जगत इस बार मीना बाजार की रौनक का लुत्फ नहीं उठा पाएंगी, इस बात का दुख और रंजिश व्यक्त करती हैं। साहिब जान तब उन्हें महाबली और महारानी का उनकी ओर लगाव, फिक्र और परवाह बयान करती हैं, जिससे सुनकर जगत के चेहरे पर एक सुकून और खुशी झलकती है। अक्सदारा बेगम परेशान मेहरू से कहती हैं कि मलिका आलिया मेहरू को पहले से भी ज्यादा प्यार करने लगी हैं, जिसकी खास वजह उसका महफिल में जीत हासिल करना है। मेहरू महफिल के नाम के साथ अपनी घबराहट का नाम जोड़ती हैं। दोनों बंद अल्फाजों में बहुत कुछ कह जाते हैं। जहां अक्सदारा मेहरू को सोच समझकर कदम बढ़ाने को कहती हैं, वहीं मेहरू जवाब में अर्ज करती हैं कि उनका दिमाग उनके दिल से ज्यादा मजबूत है। दोनों अपनी अपनी बात बखूबी बयान कर देते हैं। कमर जान अक्सदारा बेगम को शहजादे सलीम का पेड़ के पीछे से मेहरू को झूला झूलते हुए ललचाए हुए नजरों से देखने का वाकया बयान करती है, और ये भी कि मेहरू की आबरू खतरे में है। वो शहजादे की नियत पे सवाल उठाती है, जिस पर अक्सदारा बेगम उस पे बरस पड़ती है। अक्सदारा के जाते ही कमर जान अपने आप से कहती हैं कि मलिका आलिया के आते ही अक्सदारा को पता चल जाएगा कि वहां किसकी चलती है, अक्सदारा की या फिर कमर जान की। अब आगे। आपने कोई खता नहीं की है, नजर उठाकर हमसे बात कीजिए। हम माफी चाहते हैं आलम पना। इस वक्त हम आपसे इस मुल्क के शहंशाह की हैसियत से नहीं, बल्कि आपके वालिद की हैसियत से बात कर रहे हैं। आप इत्मीनान के साथ हमसे बात कीजिए। हमसे कहा गया है कि आप हमसे खफा हैं, इसलिए कि हम हुकूमत के मामलात में दिलचस्पी नहीं लेते। हमें ऐसा ही लग रहा है। क्या हम इसकी वजह जान सकते हैं? क्या हम किसी तरह की लापरवाही बरतने की हिम्मत कर सकते हैं? अब्बा हुजूर, हम तो उन फौजों को अपने अपने ठिकानों पर भेजने के काम में मसरूफ थे, जिन्हें हमने शिकार के लिए इकट्ठा कर लिया था। हमारे महल और उसके आसपास क्या होता है, हमें हमेशा इसका बखूबी इल्म रहता है बरखुरदार। हम जानते हैं अब्बा हुजूर। एक बात हम आपसे और जानना चाहते हैं। जी अब्बा हुजूर। हमारी हिदायत के बावजूद आप अपनी बीवी जगत गुसाई का ख्याल नहीं रख रहे हैं, जबकि इस वक्त उसे आपके सहारे की सबसे ज्यादा जरूरत है। उसने कोई शिकायत की है? वो बेचारी भला हमसे क्या शिकायत करती, मगर हमें इसका भी इल्म है कि आजकल आपकी और भी कई तरह की मसरूफियात चल रही हैं। जैसा हमने अभी अभी कहा है, हम फौजों की वापसी में
بہت ہی مصروف تھے. ہم نے آپ سے کسی طرح کی کوئی صفائی نہیں مانگی تھی شہزادے، بلکہ ہم تو آپ کو آپ کی ذمہ داری کا احساس دلا رہے تھے. شاہی نجومیوں اور جوتشیوں نے یہ پیشین گوئی کی ہے کہ اللہ کے رحم و کرم سے ہمیں ایک اور پوتے سے نوازا جا رہا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ آپ خاص طور سے تب تک ہماری بہو کے قریب رہیں جب تک کہ وہ آپ کے بیٹے کو جنم نہیں دے دیتی. حکم کی تعمیل ہوگی ابا حضور. یہ سن کر ہمیں خوشی ہوئی. اب ذاتی معاملات کو ایک طرف رکھ کر حکومت کے کاموں کی طرف توجہ دی جائے. کیا ہمیں اندر آنے کی اجازت مل سکتی ہے؟ آئیے قمر جان. میں آپ سے اکیلے میں بات کرنا چاہتی ہوں. تخلیہ. فرمائیے. ملکہ عالیہ، ہم آپ سے یہ التجا کرنے آئے ہیں کہ آپ ہمیں اپنی خدمت سے الگ کر کے گاؤں جانے کی اجازت دیجیے. کیوں؟ یکلخت یہ فیصلہ کیوں کیا آپ نے؟ اب اس بڑھیا کی اس محل میں کوئی ضرورت نہیں. کیوں میں خامخواہ مفت کی روٹیاں توڑتی رہوں؟ دکھتا ہے ہماری قمر جان اپنے اندر ابلتے غصے کو دبا رہی ہیں. آپ یہ بتانے کی زحمت کریں گی کہ یہ سنگین فیصلہ آپ نے کیوں کیا؟ آپ کی چہیتی اسکدارہ بیگم نے ہمیں بے عزت کیا، ذلیل کیا. صرف گالی دینا ہی باقی رہ گیا ہے. ایسا کیوں کیا؟ کوئی تو وجہ ہوگی. اب آپ ہی فرمائیے ملکہ عالیہ، ہم مہرونسا کی آبرو اور عزت کے محافظ ہیں کہ نہیں؟ بالکل ہیں، لیکن للہ بیچاری مہرونسا آپ دونوں کے جھگڑوں کے بیچ کیسے آ گئی؟ بیچاری معصوم لڑکی آپ کے باغیچے میں جھولا جھول رہی تھی. اب آپ ہی بتائیے، کیا کسی مرد ذات کو اندر آ کر دیکھنے کی اجازت ہے؟ نہیں، یہ جرم ہے. ایسا کس نے کیا؟ شہزادے سلیم. وہ پیڑ کی آڑ میں کھڑے ہو کر مہرونسا کی طرف گھور گھور کر دیکھ رہے تھے. بیچاری کے سر پر دوپٹہ تک نہیں تھا. تو آپ نے کیا کیا؟ ہم نے شہزادے سے التجا کی کہ وہ وہاں سے چلے جائیں. قصہ مختصر، پھر مسئلہ کیا ہے؟ ہاں، جب میں نے اس بات کا ذکر اسکدارہ سے کیا تو وہ مجھ پر برس پڑی، ہماری بے عزتی کی. ہم اسکدارہ سے بات کریں گے اور کہیں گے کہ آپ سے معافی مانگ لے. ہم نے برسوں آپ کی خدمت کی ہے، مگر کسی نے ہمارے ساتھ آج تک ایسی بدتمیزی نہیں کی. ہم نے کہا نا، ہم اس سے کہہ دیں گے. مگر ہمیں شہزادے کی نیت پر بھروسہ نہیں. ہم سب ہیں نا مہرونسا کی عزت کی حفاظت کرنے کے لیے. اب آپ اتنی مہربانی کیجیے گا، کسی اور سے اس کا ذکر مت کیجیے. قمر جان کی زبان تو بند رہتی ہے، مگر آنکھیں اور کان ہمیشہ کھلے رہتے ہیں. کبھی کبھی انہیں بھی آرام کرنے کا موقع دیجیے، نازک چیزیں ہیں. اب اجازت ہو تو ہم بھی آرام کر لیں. آنے والے شکار کی مہم کے بارے میں شیخوں کے پاس کچھ اچھی تجویزیں ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ انہیں سن لیا جائے.
یہ علاقہ امبر کے راج سے ملتا ہے، جو ہمارا ساتھی ہے۔ ہمیں امبیر والوں کو اپنی طاقت کا احساس دلانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ شیخ ٹھیک کہتے ہیں، تو ہم یہاں سے آگے بڑھیں گے۔ اور ادھر مغرب سے آنے والے فوج کے دستے کے ساتھ آن کی آن میں جا ملیں گے۔ اس طرح اس علاقے میں ہماری ساری طاقت ایک جگہ ہوگی اور ہمارے نگاڑوں کی معمولی گڑگڑاہٹ ادے پور کے پہاڑوں میں ایک ہیبت ناک گونج پیدا کریں گی۔ بہت خوب، ہمیں خوشی ہے کہ آپ نے قمرگاہ کے اصل مقصد کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے اس منصوبے کو تیار کیا ہے۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ اس بار ہم دونوں ایک ساتھ شکار کی اس مہم پر جائیں گے اور دیکھیں گے کہ سب سے زیادہ شیروں کا شکار کون کرتا ہے۔ اور دشمن کا دل سب سے زیادہ کون دہلاتا ہے؟ بالکل۔ اس کا مطلب ہے ہم دونوں کے بیچ ایک طرح کا مقابلہ، ایک چنوتی ہم دونوں کے لیے۔ ہم نہایت ادب کے ساتھ یہ چنوتی قبول کرتے ہیں جہاں پر ہم ادے پور کے حکمراں کو اپنی طاقت کا احساس کروانا چاہتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ سارے دیش سے الگ رہ سکتے ہیں۔ اگر وہ ہمارا سجھاؤ نہیں مانتے تو ہمیں طاقت کا استعمال کرنا ہوگا مہابلی۔ نہیں، تب تک کسی قسم کا کوئی خون خرابہ نہیں ہونا چاہیے جب تک امن کے سارے دروازے بند نہ ہو جائیں۔ ہم آپ کی رائے سے اتفاق رکھتے ہیں خانِ خانہ۔